المرتبة الثالثة من مراتب الدين الإحسان. تیسرا مرتبہ جو دین کے ہیں وہ ہے احسان. الإحسان ركن واحد. احسان کا ایک رکن ہے. تحت هذا الركن إما عبادة مشاهدة، عبادة رغبة، عبادة حب شوق فيما عند الله، عبادة الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام. أقوى دافع يدفع المرء إلى هذه العبادة الرغبة والحب والشوق فيما عند الله، كما كان النبي صلى الله عليه وسلم يعبد الله سبحانه وتعالى ويقول أفلا أكون عبدا شكورا. عبادة مشاهدة ہے کہ انسان محبت اور جذبہ اور اس کو لگن کے ساتھ کرے جو انبیاء اور انبیاء علیہ السلام کیا کرتے تھے اور ان کے اوپر دافع ہوتا تھا کہ وہ اللہ رب العالمین کی عبادت کرے محبت میں، تعظیم میں اور جذبے میں. اس لیے ہم دیکھتے ہیں کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عبادت کرتے تھے ان سے پوچھا گیا کہ آپ کیوں عبادت کرتے ہیں تو کہ افلا اکون عبدا شکورا، کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بن جاؤں. إذا لم أستطع الوصول إلى هذه المرتبة لا يمكن نخرج عن المرتبة الثانية عبادة المراقبة، عبادة خوف وهرب. اگر ہم اس مرتبے کو نہیں پہنچ سکتے ہیں تو ہماری ضروری ہے کہ اسے جو نیچے والا مرتبہ ہے وہ عبادت مراقبہ، یعنی کہ اللہ تعالی ہمیں دیکھ رہا ہے، یا اللہ رب العالمین کے خوف سے ہم جو کرتے ہیں اس مرتبہ سے بھی انسان کو خالی نہیں ہونا چاہیے. نعم. الدليل على أركان الإسلام والإيمان والإحسان حديث جبريل عليه السلام والله أعلم. اور اس کے اوپر جو دلیل ہے وہ حدیث جبریل ہیں، ان کے ایمان اور اسلام اور احسان کی جو دلیل ہے وہ حدیث جبریل علیہ السلام ہیں.